अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा, आज हम डिस्कस करेंगे कि ज़िंदगी में कितने लाख डॉलर कमाना ज़रूरी है। मरने से पहले पहले हम लोग कितने लाख डॉलर कमा लें जो हमारे लिए बेहतर हो सकते हैं। क्योंकि कोई एग्जैक्ट ना किसी ने आज तक वो मैं तो कोई नहीं देख सका कि किसी ने बता दिया हो कि इतने अगर आप लाख डॉलर कमा लें तो बस एवरीथिंग इज़ परफेक्ट। कोई कहता है 1 लाख डॉलर कमा लें, कोई कहता है 1 मिलियन डॉलर कमा लें, कोई कहता है 1 बिलियन डॉलर कमा लें। अब डिफरेंट है तो इसमें हम लोग तो बीच में ही खोए हुए हैं कि भाई कमाएं कितने, कोई एक जवाब दें कि सब मुत्तफिक हों, तो उसके ऊपर हम जो है वो फिर कोशिश करें उसी सूरत में लग जाए। हम सिनेरियो डिस्कस करते हैं कम से कम या चले 1000 डॉलर भी हो सकता है, लेकिन हम लाख डॉलर रख सकते हैं। हमने जी 1 लाख डॉलर कमा लिया। अच्छा, 1 लाख डॉलर मैंने अब कमा लिया है फ़र्ज़ करें, और मेरे पास आ गया तकरीबन वो कोई अभी के हिसाब से 2.5-3 करोड़ रुपया बनता है, पाकिस्तानी अगर देखा जाए। 2.5-3 करोड़ रुपया जो मेरा बन गया, तो क्या ये मेरी ज़रूरियात के लिए काफ़ी है? अब ये एक अहम सवाल है, क्योंकि जो अभी मैं आपके सामने बैठा हूँ इस सूरत-ए-हाल में, अगर अल्लाह ना करे मेरी आँखें चली जाएँ, तो मेरे ख़्याल में तो मैं 2.5-3 करोड़ से ये आँखें ही नहीं वापस ला सकता। तो ये मेरे लिए तो काफ़ी नहीं है। चलें हम इसको थोड़ा बढ़ा लेते हैं। ऐसा करते हैं कि हम जी 1 मिलियन डॉलर तकरीबन कोई 25-30 करोड़ रुपया ये बन जाएगा। तो इतना कह सकते हैं। अब जी अगर देखा जाए 25-30 करोड़ रुपए में, तो आँखें जी चली गईं, तो शायद हो सकता है कोई अल्लाह का बंदा मिल जाए जो 5 करोड़ में मुझे आँखें दे दे। बाकी मेरे पास रह गए 25 करोड़। 25 करोड़ रुपए में अब मैं क्या ले सकता हूँ? 25 करोड़ रुपए में अगर मैं घर की बात करूँ तो इस्लामाबाद में जो एक घर है 25-30 करोड़ का मिल जाएगा। तो इतने तक तो हो जाएगा 25-30 करोड़ में। लेकिन उसके बाद अब मैंने काफ़ी ज़िंदगी अल्लाह के फ़ज़ल से अगर गुज़ारनी है, अल्लाह ताला मेरी ज़िंदगी दी है, तो 25-30 करोड़ भी काफ़ी नहीं है। यानी कि जो अगर हमने डिस्कस किया कि 1 मिलियन डॉलर जो है वो भी हमारे लिए काफ़ी नहीं है। इसी तरह अगर हम इसको बढ़ाते जाएँ, तो ये होगा कि आप को की रिक्वायरमेंट कितनी है वो देखा जाएगा। फ़र्ज़ करें कि एक बंदे के पास 1 बिलियन डॉलर है, 1 बिलियन डॉलर, ठीक है? इतना जो है उसने कमा लिया है। अब ये अगर उसको पता चला जाए कि आज उसके बैंक में 1 बिलियन डॉलर आ गया है और आधे ही घंटे बाद उसने फ़ौत हो जाना है। अ, उसने ज़िंदगी से जाना है, बस काफ़ी हो गया ज़िंदगी का सफ़र। अब उसने जो है आखिरत की तरफ जाना है। तो उसके लिए क्या ये काफ़ी है 1 बिलियन डॉलर? नो, मेरे ख़्याल में तो वो कहेगा कि मैं ये सारे देता हूँ, मैं ज़ीरो पे आ जाऊँगा, लेकिन मुझे रहने दो यहाँ पे। दोबारा टाइम मिला तो मैं दोबारा कमा लूँगा। तो ऐसे जो है ना एग्ज़ैक्ट फ़िगर कोई नहीं है जो हमारे ना एक एग्ज़ैक्ट हम अमाउंट डिस्कस कर सकें। हाँ, दूसरा क्या हो सकता है कि फ़र्ज़ करें कि मेरे पास जो है 1 लाख नहीं 50,000 डॉलर थे, ठीक है? 50,000 डॉलर थे मेरे पास, कोई डेढ़ 1 करोड़ रुपया बन जाएगा। लेकिन अगर मेरी ज़िंदगी की ज़रूरियात सारी पूरी हो रही हैं, मैं सेहतमंद हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई मसला नहीं है, मेरे घर वाले ठीक हैं, मेरे बच्चे ठीक हैं, वालिदैन ठीक हैं, और उस हिसाब से तो फिर ये चीज़ें काफ़ी हो सकती हैं, इसमें काफ़ी बरकत पड़ सकती है, यही अमाउंट पूरा हो सकता है। लेकिन मेरे पास अगर ज़्यादा पैसे आ जाएँ और मेरे पास मसाइल बढ़ जाएँ ज़िंदगी के, सेहत ना हो या बाकी चीज़ों में इश्यूज़ आ जाएँ, तो बहुत ज़्यादा मसला हो जाता है। दूसरा इसका ये मसला होता है कि जब आप एक टारगेट पे रखते हैं कि मैंने 1 लाख डॉलर कमाना है, 10 लाख डॉलर कमाना है या 1 बिलियन डॉलर कमाना है, जितना भी कमाना है। तो आप क्या करते हैं कि आप सारी चीज़ों को पास करके और उस एक अमाउंट के पीछे लग जाते होते हैं। अच्छा, ये वाली जो अप्रोच है ना, ये बिल्कुल सही अप्रोच नहीं है। फ़र्ज़ करें कि आपने कहा कि जी मैंने 1 लाख डॉलर का कमाना है, ठीक हो गया। 1 लाख डॉलर के लिए अब आपने कोशिश कर दी, आपको हो सकता है 6 महीने में कमा लें, हो सकता है 3 साल में कमा लें, हो सकता है डेढ़ साल में कमा लें। हो सकता है डिफरेंट टाइम ड्यूरेशन हो सकता है, इट्स डिपेंड ऑन योर लक एंड योर स्किल्स। उस हिसाब से जब तक आप कमा रहे हैं, तो उस दौरान में आपको क्या करना चाहिए? क्या आपको उस दौरान में ज़िंदगी को एन्जॉय नहीं करना चाहिए, जो आपका ज़िंदगी का हिस्सा है? या क्या उस दौरान में आपने दूसरों के हकूक़ अदा नहीं करने चाहिए? आप जी फैमिली को टाइम ना दें, वालिदैन को टाइम ना दें, किसी को भी टाइम ना दें, आप उसी चक्कर में पड़े हुए हैं। तो क्या ये अमाउंट पूरा हो सकता है? तो ये तो नहीं हो सकता। अगर आप उसकी आपकी डेथ हो जाए, किसको श्योरिटी है कि जब उसने इतने पैसे कमा लिए तो उसकी ज़िंदगी बाकी रहेगी उसको एन्जॉय करने के लिए? कम से कम इतनी श्योरिटी तो हो यार, 10 दिन तो मैं ज़िंदा रहूँगा, इस टारगेट को अचीव कर लिया तो। अच्छा, इस सूरत-ए-हाल में अब करें क्या? ये तो एक नया जो है वबाल खुल गया है कि यार ये क्या है? पहले कुछ मोटिवेशनल स्पीकर्स होते हैं, वो कहते हैं कम से कम इतने डॉलर कमाओ, बंदा चुप करके लगा हुआ होता है उसमें, चलो यार इतने कमा लिए फिर देखेंगे। तो ये तो एक नई सूरत आ गई है कि जब उतने कमा लेंगे तो फिर क्या होगा? तो फिर ज़िंदगी की श्योरिटी नहीं है, बाकी चीज़ों की है। तो साथ-साथ में आप कोशिश करें, पहली चीज़ जो है, आप जितना ज़्यादा ज़िंदगी जो दिन गुज़ार रहे हैं,
اس دن میں جتنا زیادہ آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، جتنے آپ پرسکون رہیں گے، جتنا دوسروں کو فائدہ دیں گے، وہ دن سب سے بہتر ہوگا آپ کے لیے، آپ کی یہاں کی زندگی کے لیے اور آخرت کی زندگی کے لیے بھی وہ دن سب سے بہتر ہوگا۔ جتنا آپ دوسروں کو فائدہ پہنچائیں، اپنے جو فرائض ہیں ان کو ادا کریں، نماز کی پابندی کریں، باقی جو ہے کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں، باقی جتنے بھی ہمارے اوپر یہ شرعی قوانین لاگو ہوتے ہیں ان کی ہم پابندی کریں، تو ساتھ ساتھ میں یہ کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا جو اسلام کی اگر روح دیکھی جائے تو وہ یہی روح ہے۔ اگر جی اس طرح نہ ہوتا، یعنی کہ ڈیلی کا کام ڈیلی نہ کرنا ہوتا، تو یہ 5 نمازیں دن میں فرض ہیں، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ جمعے والے دن میں ساری چھٹی رکھ کے ساری نمازیں 49 جو ہے 49 نمازیں بنتی ہیں، یہ رکھ لی جاتی کہ جمعے والے دن آپ نے سارے ہفتے کی نمازیں پڑھنی ہیں، باقی دنوں میں جو ہے آپ انجوائے کریں، آپ اپنے کام کریں، بزنس کریں، جو بھی چیزیں کریں۔ ایسا نہیں ہے، آپ کو ساتھ ساتھ میں چیزیں کرنی ہیں۔ اور دوسرا بینگ انٹرپرنور، اور کافی جو میرا ایکسپیرینس ہے سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کا یا باقی چیزوں کا، اس سے میں اس چیز کے اوپر پہنچا ہوں کہ جو کام آپ تھوڑا تھوڑا روز روز کرتے جائیں وہ بہت بہتر ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ اکٹھا کریں۔ اس حساب سے آپ اتنی پروگریس نہیں کر سکتے، جتنا آپ سٹیپ بائی سٹیپ کرتے جاتے ہیں تو آپ میں بہتری ہوتی جاتی ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں اس حساب سے ہم ان کو لے کے چلنا چاہیے۔ زندگی جو آپ گزار رہے ہیں اس میں جو آپ کو نعمتیں ملی ہیں ان کا خیال کریں۔ اب آپ کی آنکھیں نہ ہوں، جو آپ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، اگر دیکھ نہ سکیں، امیجن کریں تو آپ لوگ کتنے پیسے اس پہ خرچ کریں گے۔ آپ کو 10 کروڑ بھی مل جائے تو آپ کو کہے گا 10 کروڑ کا 10 کروڑ میں ادھر ہی دیتا ہوں، میری آنکھیں واپس آ جائیں۔ آپ کے اللہ نہ کرے کوئی کڈنی کا مسئلہ ہو جائے، کوئی ہارٹ کا مسئلہ ہو جائے، کوئی بھی ایشو ہو جائے، آپ کا کوئی اور پریشانی ہو جائے، آپ کے کوئی پیارے جو ہیں وہ کسی بیماری میں اللہ نہ کرے وہ ہو جائے، اور آپ کے سارے خرچے وہیں پہ لگ رہے ہیں، یا کوئی اور کسی سے کوئی مسئلہ ہو گیا آپ کا اور سارے جو آپ کی انرجیز ہیں وہیں پہ ویسٹ ہو جائیں۔ ایک جو چیز ہے ضروری، وہ پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں جو چیزیں آپ کے پاس ہیں۔ یہ پہلی چیز ہے۔ روز کا کام روز کریں، آپ دنیا کمائیں، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے، آپ بے شک کمائیں، لیکن اس کی نیت کیا ہے؟ آپ اتنا پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو اس سے حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ کہیں کہ میں جی $1 ملین کمانا چاہتا ہوں، لیکن یہ پیسے جب میرے پاس آ جائیں گے تو میں اس سے جو ہے میں نیک امال میں خرچ کروں گا، یا یہ ہو سکتا ہے بہتر اس کا حال یہ ہے کہ جتنے پیسے آئیں گے میں اس کا پرسنٹ رکھ لیتا ہوں، میرے پاس یہ 1000 آیا تو میں اس سے 1 روپیہ جو ہے وہ میں اللہ کی راہ میں دوں گا۔ آپ کسی بھی مسجد میں، کسی بھی مدرسہ میں، کسی بھی ایسی چیز میں جہاں پہ لوگوں کا فائدہ ہو، مستقبل میں فائدہ ہو، ایسا ہنر ہو، ان کے پاس ایسی تعلیم ہو جس سے ان کو مستقبل میں فائدہ ہو، آنے والی زندگی میں فائدہ ہو، وہاں پہ آپ ساتھ ساتھ میں خرچ کرتے رہیں، یہ آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر ہے۔ یہ جو زندگی ہے اس کی خوبصورتی یہی ہے، یہ اتنے پیارے طریقے سے بنائی گئی ہے کہ جب تک آپ کی آنکھ بند نہیں ہوتی تو آپ کی آنکھ نہیں کھلتی۔ جب تک ہم لوگ چل رہے ہیں، ڈگر کے اوپر چل رہے ہیں، تو جیسے ہم کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں، سوئے ہوتے ہیں، تو ایک دم اٹھتے ہیں تو تب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم خواب میں تھے، خواب کے دوران ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ ہم خواب میں تھے۔ یہی سچویشن ہماری اس زندگی کی ہے۔ اس ٹائم جب آخری ٹائم کے اوپر جب وہ موت کے فرشتے آ جاتے ہیں اور وہ قطار در قطار کھڑے ہو جاتے ہیں، آپ کی نامال کے اوپر ہے وہ ایک بہترین سا لحاف لے کے آئیں، آپ کو بڑی رسپیکٹ سے لے کے جائیں، آپ کو جوتے مار کے لے کے جائیں، یہ دونوں احادیث میں ہے۔ جب مرنے کا ٹائم آتا ہے تو سچویشنز دونوں ڈیفرنٹ ہوتی ہیں۔ اس ٹائم بجائے اس کے کہ آپ کی آنکھیں کھلیں، آپ روز کا کام روز کریں، صرف 5 نمازیں ہیں اور 5 سے 10 منٹ لگتے ہیں ایک نماز کے اوپر، تو یہ اتنا کوئی بڑا کام نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ فرائض میں جو چیزیں ہیں وہ آپ ادا کریں اور ساتھ ساتھ میں کام کرتے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا میں بھی ترقی دے اور آخرت میں بھی ترقی دے، لیکن یہاں پہ جو چیزیں ہیں وہ آپ کی نہیں ہیں۔ آپ کے گھر کے اوپر، آپ کے نام کے اوپر پراپرٹی ہے، آپ کے نام کے اوپر گاڑی ہے، جو مرضی ہے، جب آپ کی ڈیتھ ہو جائے تو یہ تو ایسا ہوتا کہ جی آپ کے نام کے اوپر جتنی بھی پراپرٹی ہے، 1 ارب کی پراپرٹی ہے، آپ کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ کر دی جائے گی، نہیں۔ 33% میرے خیال میں، یا جتنا بھی آپ علماء سے پوچھ سکتے ہیں، اس سے زیادہ وصیت بھی نہیں کر سکتے، یعنی کہ وہ پراپرٹی اب آپ کی ہے ہی نہیں، وہ ختم، وہ جو دنیا میں رہنے والے ہیں وہ ان کے لیے پراپرٹی ہے۔ اس حساب سے آپ کی پراپرٹی کیا ہے یہ اب آپ کو دیکھنا ہے۔ آپ کا بینک اکاؤنٹ کون سا والا بھرا ہوا ہونا چاہیے یہ اب آپ کو دیکھنا ہے۔ یہاں کا بینک اکاؤنٹ جو مرنے کے ساتھ یہیں پہ رہ جائے گا وہ والا، یا جو آپ کا اصل بینک اکاؤنٹ ہے جس میں نیکیاں آپ کرتے جا رہے ہیں، ایڈ اپ ہوتی جا رہی ہیں، وہ والی چیز ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو میں حقیقت یہ بتاؤں، اس زندگی میں سب سے اہم چیز جو ہے وہ سکون ہے۔ سکون اگر آپ کی زندگی میں نہیں ہے تو جتنے پیسے ہیں، جو مرضی ہے، کچھ نعمت کا فائدہ نہیں ہے اگر آپ کو سکون نہیں ہے۔
سکون کس سے ملتا ہے؟ سکون اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ملتا ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کے اوپر عمل کرنے سے ملتا ہے، لوگوں کو فائدہ پہنچانے سے ملتا ہے۔ تو آپ اس چیز کے اوپر کائنڈلی کام کریں اور اپنے ماحول کو لازمی طور پہ تبدیل کریں، ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھیں جو آپ کو فائدہ دیں، ٹھیک ہے؟ اور اس حساب سے جو ہے آپ دنیا کمائیں، نو ڈاؤٹ ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ یہ تو دعا ہی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ جو دنیا میں بھی مانگو اور آخرت بھی مانگو، آپ اس حساب سے لازمی کریں، لیکن یہ چیز مائنڈ میں رکھتے ہوئے کہ جو دنیا میں آپ چیزیں کما رہے ہیں وہ آپ کی نہیں ہیں، وہ نیکسٹ ٹائم جو ہی آپ کا سانس ختم ہوگا تو وہ ادھر ہی رہ جائیں گے۔ بہت شکریہ آپ کو۔